अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद समीर और मेरे चैनल राह सफ़र पर आप सबका तहे दिल से खैर मकदम है। नाज़रीन, ये सामने जो आप खूबसूरत मस्जिद देख रहे हैं, ये कहीं और की मस्जिद नहीं है, ये कलिया शरीफ की खूबसूरत सी मस्जिद है और मदरसा है। आ- अभी चलते हैं इस मस्जिद के अंदर और इसको एक्सप्लोर करूंगा और आपको पूरा बताऊंगा इसके बारे में। नाज़रीन, अगर बात करें इस खूबसूरत सी मस्जिद की और मदरसे की, तो इसके अंदर जो मदरसा है उसका नाम है दारुल उलूम कादरिया साबरिया बरकात रजा। नाज़रीन, इस मदरसे में 500 से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं तालीम लेते हैं, जो कि मुख्तलिफ सूबों से यहाँ पर आए हुए हैं। कोई आसाम से आया है, कोई महाराष्ट्र से है, कोई गुजरात से है। अंदर चलकर जायजा लेते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत मस्जिद तामीर कराई गई है। मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करता हूँ कि जिसने इस मस्जिद को, इस मदरसे को बनाने में ताउन किया है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी हर नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमाए। जी हाँ नाज़रीन, ये देखिए मदरसे का नाम बोर्ड पर लिखा हुआ है, दारुल उलूम कादरिया साबरिया बरकात रज़ा। ये पुरान कलिया शरीफ का सबसे बड़ा मदरसा है नाज़रीन, और ये मदरसा तो काफ़ी लंबे अरसे से तामीर है। सन 1990 से पहले से मैं इसको देखता चला आ रहा हूँ, चूँकि लेकिन अब इसको रेनोवेट किया गया है और मस्जिद को भी बहुत ही अच्छी तरीके से तामीर किया गया है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आज हम जब मस्जिद में नमाज़ पढ़ने आए हैं तो मगरिब का वक्त हो रहा था, और यहाँ की जो इंतज़ामिया कमेटी है उसकी जानिब से हमें पता लगा कि आज बाद नमाज मगरिब यहाँ पर बहुत ख़ास मेहमान आने वाले हैं। नाज़रीन, आज बाद नमाज मगरिब हम सब लोगों के बीच में मुखातिब होंगे जनाब अमीरुल कादरी साहब। जी हाँ, जो कि औलाद गौसे आज़म हैं, औलाद इमाम हुसैन हैं, सैयद सादात हैं, और आजकल के ज़माने में नौजवानों की दिल की धड़कन है। जो हमारे सुन्नी नौजवान हैं उनको बहुत ही दिलचस्पी से सुनते हैं और उनकी तकरीरें बहुत दूर तक मशहूर आम हैं, जो कि औलाद गौसे आज़म हैं और सैयदजाद है, इमाम हुसैन की औलादों में से भी हैं। तो नाज़रीन, आज उनकी ज़ियारत का शर्फ हासिल होगा और उनको आप हम तक सुनेंगे मगरिब की नमाज के वक्त। और बाद नमाज मगरिब यहाँ पर एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है जो कि ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह तआला अलैह की शान में किया गया है, और आप अमीरुल कादरी साहब उन खिताब करेंगे और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की सीरत पर रोशनी डालेंगे। तो बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। उनके प्रोग्राम से पहले कुछ नातिया कलाम यहाँ पढ़े जाएंगे और काफ़ी रूहानी महफिल होने वाली है। और जब वो प्रोग्राम स्टार्ट होगा तो नाज़रीन, मैं अपना माइक बंद कर दूंगा, आप उस प्रोग्राम को ध्यान से सुनिएगा। अभी तो फ़िलहाल वक्त हो रहा है मगरिब की नमाज का, लेकिन मगरिब की नमाज से पहले मैं आपको इस खूबसूरत सी मस्जिद का नज़ारा करा देता हूँ। इस मस्जिद में जैसे ही मैं दाखिल हुआ तो मुझे ऐसा फील हुआ कि मैं किसी सऊदी की मस्जिद में दाखिल हो रहा हूँ। जी हाँ नाज़रीन, सऊदी अरेबिया में, अरब ममालिक में ही इस तरह की मस्जिदें तामीर कराई जाती हैं, और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है। अभी अंदर चलकर मैं आपको दिखाऊंगा, अंदर चलकर देखेंगे आप तो आपकी आंखें चौंधिया जाएंगी। मेरे दिल्ली शहर तक में इतनी खूबसूरत और इतनी आलीशान मस्जिद नहीं है। एक अलग सा नूर है इस मस्जिद के ऊपर, वो भी क्यों ना, क्योंकि साबिर की नगरी में मस्जिद बनी है ये। तो फिलहाल बिस्मिल्लाह करके चलते हैं मस्जिद के अंदर और आपको मस्जिद का अंदर का नज़ारा मैं कराने वाला हूँ। ओहो माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। कहते हैं कि जब अल्लाह की किसी बनाई हुई चीज़ को देखो तो माशाल्लाह बोल दो, सुभान अल्लाह बोल दो, क्योंकि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। और ये मस्जिद को देखकर तो मैं बिल्कुल समझ लो आंखें चौंधी आ गई मेरी। मानो ऐसा लग रहा है कि मैं मदीना मुनव्वरा में हूँ। बहुत ही शानदार, बहुत ही खूबसूरत मस्जिद बनाई है, और जिसने इस मस्जिद के लिए ताउन किया है, जिसने इस मस्जिद के लिए चंदा किया है, मालिक मौला अपने हबीब के सदक़े में, पंजतन पाक के सदक़े में, ख्वाजगान के सदक़े में उनकी कमाइयों में बरकतें अता फरमा, उनको हलाल रिज़्क़ खाने की तौफ़ीक अता फरमा, और उनको ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करने की और तौफ़ीक अता फरमा। तो नाज़रीन, अब मगरिब का वक्त हो रहा है, कुछ ही देर में हम लोग मगरिब की नमाज़ अदा करेंगे और उसके बाद प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा। और उस प्रोग्राम के दौरान मैं अपना माइक बंद कर दूंगा। उस प्रोग्राम को आप ध्यान से सुनिएगा। हो सकता है कि आवाज़ आपको बहुत धीमी आए, लेकिन बराए करम प्रोग्राम को मत छोड़िएगा, क्योंकि अमीरुल कादरी साहब को मैं पूरा रिकॉर्ड करने वाला हूँ। तो नाज़रीन, मगरिब की नमाज़ हम लोगों ने अदा कर ली है और अभी नातिया प्रोग्राम शुरू हो चुका है। आप लोग लुत्फ़ लीजिए।
ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے کیا بات ہے۔ جو غلام مصطفیٰ کے نام سے مشہور ہو، جو غلام مصطفیٰ کے نام سے مشہور ہو، اس کا سینہ عمر کے نور پاک سے ماشاءاللہ، اس شعر کو سننے کے بعد تو میرے جسم میں کیفیت سی طاری رہتی ہے، رونگٹا کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ امام احمد رضا فاضل بریلوی کا شعر لکھا ہوا ہے، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ۔ تو ناظرین، انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں اور حضرت سیدنا امیر القادری صاحب تشریف لا چکے ہیں۔ آپ لوگ بھی ان کی زیارت کریں۔ اپنے اور ساری کائنات کی مرکزی عقیدت حضور رحمت عالم تاجدار ارب و عجم احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ میں بھی دس پناہ میں جس طریقے سے پڑھا بلند آواز سے پڑھی، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بے پناہ مسرت کی بات ہے کہ آج آفتاب چشریت حضور سرکار صابر پاک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگری میں ان کے دادا مرشد قطب الاقطاب سرکار خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرس کی تقریب میں ہم سب حاضر ہیں، اور جس ادارے کی مسجد میں ہم موجود ہیں یہ سرکار صابر پاک کی نگری میں اہل سنت کا مضبوط قلعہ دارالعلوم اہل سنت صابریہ برکات رضا۔ حاضر اللہ رب العزت حضرت علامہ غلام نبی صاحب قبلہ اور ان کے جملہ رفقا کو عمر نو عطا فرمائیں اور اس کام پر ان سب کو بہتر صلہ اور بہتر جزا عطا فرمائیں کہ ان لوگوں نے شاہجہاں سے بھی بڑا کام کیا، اس اعتبار سے کہ شاہجہاں نے اپنے مجازی محبوب کی یادگار میں عمارت بنائی اور صرف عمارت بنائی، اور ان لوگوں نے اپنے سچے محبوب بلکہ اللہ کے بھی محبوب اور کائنات کے محبوب
खालिक और मखलूक सबके महबूब मुस्तफ़ा जान रहमत के इश्क में इन्होंने इमारत बनी। इमारत नहीं है बल्कि जिसके इश्क में इमारत बनी है साथ ही साथ उसकी तालीमात भी जाने वो सही है। सुभान अल्लाह। अल्लाह इसको नजर बद से बचाए आमीन। और मज़ीद अल्लाह इससे दीन की अमीरात पागी तरक्की अता आमीन। मैं यहाँ बहुत मुख्तसर से वक्त के लिए आया हूँ। हमारे मुहिब गिरामी कद और सुन्नियत के लिए बड़े हमदर्द हैं जनाब बिरादर तरीक़त भी हैं मेरे सोहेल लोकड़िया साहब, उनका हुक्म था और मोहब्बतों की जंजीर पैरों में थी, इसलिए बहुत मुख्तसर वक्त के लिए हाजिर हूँ। कुतुबुल अक़ताब सरकार बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रज़ी अल्लाह ताला की शान अगर कुछ और ना भी बयान की जाए तो ये बहुत बड़ी बात है कि सरकार गरीब नवाज ने अपने 3 बेटों की मौजूदगी में उन 3 बेटों में किसी को अपना जानशीन नहीं बनाया। 3 बेटों की मौजूदगी में सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी को अपना जानशीन बनाया। आप अंदाजा फरमाएं, हालांकि उनके बेटों में कोई कमी नहीं थी। जिसका बाप 90 लाख को ईमान की दौलत अता करने वाला हो, तो जिसका वालिद अताए रसूल हो, जिसके वालिद को उस जमाने में दुनिया शेखुल इस्लाम कहती हो, आखिर ऐसे बाप के बेटे कितने बासलाहियत होंगे, साहिबे करामत होंगे, साहिबे इल्म होंगे। लेकिन ये सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी की क्वालिटी है कि ऐसे बेटों की मौजूदगी में गरीब नवाज ने बुजुर्गाने चिश्त की जानशीनी के लिए बगैर किसी के मशवरे के जिसका इंतखाब किया है वो सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी। वजह क्या है? अच्छा, ये जो जानशीनी का मसला है उसको आप आज के हालात में कयास न करें। गरीब नवाज जैसा बुजुर्ग जहाँ नफ्स की कोई गुंजाइश ही नहीं, नफ्स वहाँ मकरूब ही मकरूब है, बल्कि मकरूब ही नहीं बल्कि नफ्स का खात्मा नजर आता है। वहाँ नफ्स अम्मारा नफ्स मुतमइन्ना में मुंतकिल नजर आता है। उसके बावजूद अल्लाह अकबर, अंदाजा फरमाए इंतखाब किया तो किसका? वजह क्या थी? हमारे मुर्शिदों में सरकार मीर अब्दुल वाहिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह का नाम मशहूर है और ये वो हस्ती है कि लोग जब 1000वीं सदी का जिक्र करते हैं तो सिर्फ मुजद्दिद अल-फ़सानी के जिक्र पर लोग रुक जाते हैं। हालांकि उस सदी की तकमील उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक कि मीर अब्दुल वाहिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह का तज़किरा न हो, क्योंकि एक वक्त में कई मुजद्दिद हो सकते हैं और उसमें मुजद्दिद अल-फ़सानी भी मुजद्दिद थे, शेख अब्दुल्ला मोहद्दिद देहलवी भी मुजद्दिद थे और मीर अब्दुल वाहिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह भी मुजद्दिद थे। और हुस्न इत्तेफाक के हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी ने पूरी मेहनत तौहीद पर की, शेख अब्दुल्ला मोहद्दिद देहलवी की पूरी मेहनत रिसालत पर, इश्क़ रिसालत पर थी और मीर अब्दुल वाहिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह की पूरी मेहनत उस दौर के राफ़ज़ियत के फितने के खात्मे के लिए। जब ये तीनों उन्वान मिलते हैं तब तो वो सदी तकमील को पहुंचती है। इसलिए कि अकबर ने सिर्फ तौहीद पर हमला नहीं किया, तौहीद पर भी हमला था, रिसालत पर भी हमला था और फिर ईरान के राफ़ज़ियों को भी यहाँ ला करके बसाया गया था। तो इस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन तीनों का इंतखाब किया और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तीनों बुजुर्ग हैं और हम तीनों को मुजद्दिद मानते हैं। तो मीर अब्दुल वाहिद गिरामी का तारुफ मैंने इसलिए मुख्तसरन करा दिया कि उनकी किताब है सनाविर शरीफ, उसमें आप इब्नुल अत्ताब सैयदी कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी का जिक्र लिखते हैं। मैं किसी को टारगेट करके गुफ्तगू नहीं कर रहा हूँ और मिंबर पे बैठ करके कह रहा हूँ कि किसी को भी टारगेट करके तकलीफ करने को हम हराम समझते हैं। आप किसी को कयास मत कीजिएगा, लेकिन जो बात करने जा रहा हूँ वो बहुत बड़ी बात है। मैंने हवाला पेश कर दिया है। आजकल जो खिलाफतें बढ़ती है या तो वो चेहरे देखकर, या तो नसब देखकर, या तो पब्लिक की तादाद देखकर, या तो किसी की सिफारिश देखकर बढ़ती है। लेकिन उस दौर में खिलाफतें जो दी जाती थी, बरसों खानकाहों के अंदर बर्तन झाड़ू करवाए जाते थे, जिक्र अस्कार करवाए जाते थे और तज़किया करवाया जाता था, तब कहीं जाकर के खिलाफत नहीं होती। आज बहुत आसान हो गया है, बल्कि जब पहले कभी कहा जाता है कि कोई फुला का खलीफा है तो लोगों के देखने का अंदाज बदल जाता था। लेकिन अब कभी कहीं कहा जाता है कि फुला का खलीफा है तो लोग बोलते अच्छा ठीक है। इसका मतलब बहुत नॉर्मल
اور پھر غریب نواز کی خلافت، اندازہ فرمائیں اب غریب نواز کی خلافت کی اتنی مشکل ترین خلافت تھی، اس کے باوجود بھی قطب الدین بختیار کاکی کو خلافت کیسے ملی ہے، میر صاحب اس کا ذکر لکھ رہے ہیں، اور اس سے آپ کو سرکار قطب الدین بختیار کاکی کی عظمت سمجھ میں آئی۔ خواجہ عثمان ہروانی نے فرمایا معین الدین تم قطب الدین کو خلافت دے دو، سرکار عثمان ہروانی نے فرمایا، اس لیے کہ قطب الدین بختیار کاکی اس وقت غریب نواز سے جڑ چکے تھے جب سرکار خواجہ عثمان ہروانی رضی اللہ عنہ حیات تھے، تو سرکار عثمان ہروانی نے فرمایا تم قطب الدین کو خلافت دے دو، عالم رویا میں فرمایا، لیکن بار فرمایا لیکن ابھی آپ کو انتظار تھا کہ مرشد نے کہہ دیا ہے، کتب سے محبت بھی تھی بھائی، پھر اس کے بعد اللہ کے رسول خواب میں تشریف لائے اور فرمایا معین الدین تم قطب الدین کو خلافت دے دو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میر صاحب مزید آگے لکھتے ہیں کہ پھر اللہ رب العزت کا جلوہ سرکار غریب نواز نے خواب میں دیکھا۔ اہل سنت کے نزدیک اللہ رب العزت کو خواب میں دیکھنا جائز ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے اہل سنت کا، لیکن اب وہ کیونکہ ہم کیفیت کا ذکر نہیں کرتے، بس یہ کہ اللہ رب العزت کی تجلی اس کی انوار خواب میں نظر آ سکتے ہیں، وہ کیسے ہیں یہ تو دیکھنے والے جانے۔ اسی لیے ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ کم و بیش 100 مرتبہ انہوں نے خواب میں اللہ کا دیدار کیا، اس کی انوار دیکھے، جیسے دیکھے مجھے دیکھے۔ تو سرکار عثمان ہروانی نے کہا قطب الدین کو خلافت دو، اللہ کے رسول نے خواب میں فرمایا قطب الدین کو خلافت دو، اور جب اللہ رب العزت نے اپنے انوار غریب نواز کو خواب میں دکھا کر فرمایا معین الدین تم قطب الدین کو خلافت دو، تو اللہ کے حکم پر، رسول اللہ کے حکم پر اور اپنے مرشد کے حکم پر سرکار غریب نواز نے بابا قطب الدین بختیار کاکی کو خلافت بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ۔ اور سرکار قطب الدین بختیار کاکی کے سیرت نگار یہ بات لکھتے ہیں کہ جب تخت سلیمان علیہ السلام، ہماری اہل سنت کی مستقل کتب کے اندر یہ بات موجود ہے کہ جب تخت سلیمان علیہ السلام زمین سے گزرتا رہتا تھا، ہواؤں میں اڑتا تھا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام پوری دنیا کی سیر کرتے تھے۔ ایک مرتبہ تخت سلیمان اڑتے اڑتے ہندوستان کی سرزمین پر اترا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے زمین سے لے کے آسمان تک انوار ہی انوار دیکھے، تو آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کی مولا یہ زمین مکمل انوار والی، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ رب العزت نے آپ پر الہام فرمایا کہ سلیمان آخری نبی کی امت میں انہی کی اولاد میں ایک ولی پیدا ہوگا، دنیا اس کو قطب الدین بختیار کاکی کہے گی، اسی مقام پر اس کا مزار بنایا جائے گا۔ یہ انوار اس کے مزار کے اندازہ فرمایا، ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے، ابھی امت محمدیہ کی آمد بھی نہیں ہوئی۔ یہ وہ اللہ والے لوگ ہیں جن کے ذکر کے لیے ہم خوش نصیب ہیں، ایسے لوگوں کے دامن سے وابستہ ہیں۔ اتنے بڑے لوگ، روحانیت میں اتنا بڑا مقام، اتنے بلند درجات، اس کے باوجود بھی ان کے اعمال کیا تھے، ان کا عشق رسول کیا تھا۔ سرکار قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تبارک و تعالی روزانہ 3000 مرتبہ اللہ کے رسول علیہ السلام پہ درود شریف پڑھا کرتے ہیں، اور کم و بیش کبھی 700 مرتبہ اور کبھی 1000 لے کر نماز ادا فرما، کبھی 700 لے کر کبھی 1000 لے کر۔ جب آپ کا نکاح ہوا، نکاح کے بعد آپ نے نکاح کی مصروفیت کی وجہ سے درود شریف پڑھنا بھول گئے یا موقع نہیں ملا نکاح کی مصروفیات میں درود شریف پڑھنے کا، تو آپ کے مرید تھے، انہوں نے خواب میں کیا دیکھا کہ ایک دربار سجا ہوا ہے اور اللہ کے رسول علیہ السلام و تسلیم پردے کے پیچھے موجود ہیں، حضور علیہ السلام کی آواز آ رہی ہے لیکن، اور کوئی خادم ہے جو اندر جاتے ہیں باہر آتے ہیں، اندر جاتے ہیں باہر آتے ہیں، تو انہوں نے خادم سے کہا آپ سب کے مسائل لے کر بارگاہ رسالت میں جاتے ہیں، میرا بھی ایک مسئلہ تھا۔ کیا مسئلہ ہے آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ حضور کی آواز اتنی خوبصورت آ رہی ہے، میں آقا کا جلوہ دیکھنا چاہتا ہوں، تو حضور پردہ ہٹا دے تاکہ میں جلوہ دیکھ لوں۔ تو جب وہ مسئلہ لے کر کے گئے تو جواب آیا کہ تو ابھی اس قابل نہیں ہوا کہ تو اللہ کے رسول کو کا دیدار کر سکے۔ یہ کس کو کہا جا رہا ہے بھائیوں؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے مرید کو کہا جا رہا ہے کہ ابھی تو اس قابل نہیں ہوا
کہ تو اللہ کے رسول کو خواب میں دیکھ سکے. مجھے یہ بھی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ جو لڑکے آنکھوں کو آوارہ کرتے ہیں، زنا کی فلمیں دیکھتے ہیں، پکچر بھی دیکھتے ہیں، جھوٹ بھی بکتے رہتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے رہتے ہیں، اور وہ ہر 2-4-5 دن پر خواب بیان کرتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ کو خواب میں دیکھا. یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے ہمارے لیے. اور ایک بات یاد رکھنا، جو لوگ رسول اللہ کو خواب میں دیکھتے ہیں وہ کبھی چرچے نہیں کرتے. ہمارے امام اہل سنت سیدی اعلیٰ حضرت علی علامہ بے شمار مرتبہ حضور کو خواب میں دیکھا، لیکن لوگوں کو بتایا نہیں کہ میں نے دیکھا. لوگ خود سمجھتے تھے کہ آج خواب میں جلوہ نظر آیا. اس کی 2 نشانیاں ہوتی تھیں. ایک تو یہ کہ دن بھر بے چینی میں گزرتا تھا اور زبان پر بار بار یہ بات آتی تھی، خواب میں بیمار نے تیرے جلوے دیکھے، خواب میں بیمار نے تیرے جیے، اس طرح بار بار زبان پر آتا. اور اس دن خاص طور پر کوئی نیاز پر فاتحہ دلائی جاتی تو لوگ سمجھ جاتے کہ آج جلوہ نظر آیا. کبھی تذکرہ نہیں فرمایا. بڑے بڑے بزرگوں کو دیکھے، اور یہاں تو چھوٹے لوگ تھے، 2-4-8 دن پر تھے. معاذ اللہ، استغفر اللہ، الحیاذ باللہ. میرے آقا علیہ السلام کی دعا میں کتنی لرزنے کی بات ہے. حضور پر لوگ جھوٹ خواب منسوخ کرتے صرف اپنی جھوٹی عزت کی خاطر، جھوٹی شہرت کی خاطر. میں تو کہتا ہوں کیا ہمیں یہی سب ملتا ہے؟ کیا ہمارے لیے یہ فخر کی بات نہیں ہے؟ کیا حضور کی امت کی اس سے بڑا اعزاز کیا ہو سکتا ہے؟ ساری عزتوں سے بڑھ کر عزت یہ ہے. سرکار مکتوم اشرف جہانگیر سرنانی اللہ اکبر فرماتے تھے کہ میں جس بات پہ فخر کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ نے مجھے اپنے آخری نبی کا امتی بنایا. ولایت پر فخر نہیں ہے، سیادت پر فخر نہیں ہے، عالم ہونے پہ فخر نہیں ہے، خیرت سبا کا حافظ ہونے پہ فخر نہیں ہے، غوث العالم ہونے پر فخر نہیں ہے. اگر فخر ہے تو اس بات پر ہے کہ میں آخری نبی کا امتی بنا. 70 انبیاء کرام نے دعا کی کہ اللہ ہمیں آخری نبی کا امتی بنا دے. انہوں نے دعا کی 70 انبیاء، ان 70 میں حضرت موسیٰ بھی، حضرت عیسیٰ بھی ہے، لیکن یہ کیا کم ہے کہ بغیر دعا کے اللہ نے ہمیں آخری نبی کا امتی ہونے کا ہمیں بڑھنے کی ضرورت کیا ہے. تو بہرحال سرکار قطب الدین بختیار کاکی نے مرید نے کہا مجھے زیارت کرنے کا بھی تو اس قابل نہیں ہوا کہ تو حضور کا دیدار کر سکے. البتہ تیرے پیر کے لیے اللہ کے رسول کا ایک پیغام ہے. پیغام یہ ہے کہ ان کو میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا کہ آپ جو تحفہ بھیجتے تھے حضور کی بارگاہ میں 3 دن سے وہ تحفہ پہنچ نہیں رہا ہے. بس یہ پیغام ہے. وہ پہنچے اور پہنچنے کے بعد کا سرکار میں نے خواب میں یہ دیکھا اور پردے کے پیچھے حضور تھے. آواز سنی، دیدار نہیں کیا. دیدار کی خواہش کی تو منع کر دیا گیا. اس پر بھی قطب صاحب نے فرمایا کہ تم نے آواز سنی، اس کا ثبوت کیا ہے؟ یعنی آپ نے مان نہیں لیا. حالانکہ خواب میں کسی پر بھی کرم ہو سکتا ہے، اس کا انکار نہیں کرنا. کسی پہ بھی کرم ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے اس پر بھی فرمایا کہ تیرے پاس ثبوت کیا کہ تم نے حضور کی آواز سنی اور وہ منظر دیکھا. اور ثبوت یہ کہ جب میں نے دیدار کی خواہش ظاہر کی تو منع فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ تیرے پیر کو سلام کہنا اور اس سے کہنا کہ 3 دن سے وہ تحفہ نہیں آ رہا ہے. روزانہ وہ جو قلوب کا تحفہ بھیجا کرتے ہیں. قطب صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے فرمایا کہ شادی کی خاطر میں درود نہیں بھیج سکتا. اس کا مطلب میری بیوی رکاوٹ بنی اللہ کے رسول کے عشق میں. تو آپ نے اس نئی نویلی دلہن کو صرف اس لیے اپنے سے دور کر دیا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام پر درود پڑھنے میں تم رکاوٹ بن گئی. اور اس کے بعد پھر پوری زندگی آپ نے کبھی بھی درود شریف کے عمل کو ترک نہیں کیا. روزانہ درود شریف پڑھا کرتے تھے. تو یہ سرکار قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. سرکار غریب نواز اکثر فرمایا کرتے تھے اگر قیامت کے دن اللہ مجھ سے پوچھے گا کہ معین الدین تو میرے لیے کیا لایا ہے تو میں قطب الدین بختیار کاکی کو پیش کروں. سبحان اللہ. حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے بڑی خدمت انجام دی. آپ کی خدمات میں یہ ہے کہ جب آپ دلی پہنچے تو دلی کے پورے ماحول کو آپ نے ایسا تبدیل فرمایا کہ وقت کے بادشاہ کو بھی چاشت اور تہجد کا پابند بنا دیا. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کسی کارپوریٹر کو بھی نمازی بنانا کتنا مشکل ہے.
لیکن بادشاہ کو چاشت اور تہجد کا پابند کر دینا یہ قطب صاحب کی کرامتوں میں سے کرامت ہے. بادشاہ مرید بھی ہوا, آپ نے بادشاہ کو بھی خلاف کر دی. یہ تاریخ ہے ہماری کہ سرکار قطب الدین بختیار کاکی کے خلفاء میں ایک بادشاہ بھی خلیفہ ہوا ہے جس کو دنیا سلطان التمش کے نام سے کہتی ہے. اور اس کے بعد مشہور بات یہ ہے کہ جب آپ دنیا سے تشریف لے جانے لگے تو آپ نے وصیت کی تھی کہ میری نماز جنازہ وہی شخص پڑھائے. دیکھیے وصیت میں بھی کتنا راز تھا. آسمان بنا وضو کے ہو سکتا ہے آج کچھ لوگ بیٹھ کے یہ بات کر سکتے تھے کہ شمس الدین جیسے بادشاہ کو خلافت دے دی, لیکن ایسا نہ ہو کہ بادشاہت سے مرعوب ہو گئے ہوں. لیکن قیامت تک کے لیے لوگوں کا منہ بند کرا دیا آپ نے. فرمایا نماز جنازہ وہ پڑھائے گا جس کی سنت غیر موقعہ بھی کبھی ترک نہ ہوئی ہو, جس کی تکبیر اولیٰ بھی کبھی فوت نہ ہوئی ہو, کبھی اس نے کسی اجنبی عورت پر قصداً جان بوجھ کر نظر نہ ڈالی ہو. اندازہ فرمائیں, اندازہ کریں, غور فرمائیں, شرط کیا ہے؟ تکبیر اولیٰ فوت نہ ہوئی ہو, اجنبی عورت پر جان بوجھ کر نظر نہ ڈالی ہو, سنت غیر موقعہ بھی ترک نہ ہوئی ہو, اور جب سے ہوش سنبھالا ہے اس وقت سے تہجد بھی کبھی فوت نہ ہوئی ہو. 4 شرطیں اس شخص میں پائی جائے گی, وہی قطب الدین کی نماز جنازہ پڑھائے گا. سرکار کا مثال تو ہو گیا, مغرب تک کوئی نہیں آیا, مغرب تک کوئی نہیں آیا. کے بادشاہ سے وہ آگے بڑھے مگر روتے ہوئے مرشد کے چہرے سے کفن ہٹا کر کہنے لگے کہ سرکار آپ نے تو پردہ کر لیا اور ہمیں بے پردہ کر دیا. آپ نے پردہ کیا ہے اور ہمیں بے پردہ کر دیا ہے. اگر یہ راز سے آپ پردہ نہ اٹھاتے تو شمس الدین اس راز کو اپنے کفن میں اپنے ساتھ لے کر کے جاتا. اور جیسے ہی نماز جنازہ کے مصلی پہ کھڑے ہوئے جرأت مند لوگوں نے بازو پکڑ کے کہا بادشاہ آپ کی عصمت پر سر تسلیم خم ہے, مگر مرشد کی وصیت کا مذاق اڑنے نہیں دیں گے. بادشاہ نے بول کر کہا جو 4 وصیتیں اور شرائط مرشد کی تھی الحمدللہ وہ چاروں کے چاروں فقیر میں موجود ہے. اور دنیا نے دیکھا کہ دلی کا بادشاہ جو وہ شمس الدین التمش ان 4 شرائط کے ساتھ اپنے مرشد کی نماز جنازہ پڑھاتے ہوئے لوگ کہتے ہیں ہم پہلے بادشاہ تھے, پہلے بادشاہ تھے, پہلے بادشاہ تھے. میں کہتا ہوں بھائیو, ہم بادشاہ اس وقت تھے ہندوستان میں, بادشاہ بننے کے بعد بھی اتنے نیک رہتے تھے کہ بادشاہ ہو کر کے کسی عورت پر قصداً نظر نہیں ڈالتے تھے. آج تھوڑا سا کسی کو 2-4 ایکڑ کھیت بھی مل جائے تو پہلی بھی اس کو بری لگنے لگتی ہے اور وہ حرام طرف نظر دوڑانے لگتا ہے, اور پھر اس کو فیشن نظر آنے لگتا ہے, گندی فلمیں اس کا مزاج بن جاتی ہے, گانے سننا اس کا شوق بن جاتے ہیں. جب تک کہ ہم دولت پانے کے بعد بھی نیک رہا کرتے تھے تب تک قدرت نے ہمیں بادشاہ بنا کر رکھا تھا. اور آج تھوڑی سی دولت آتی ہے تو مذہب سے معاذ اللہ لوگوں کو بو آنے لگتی ہے, مذہبی لوگوں کو بے پٹ سمجھنے لگتے ہیں, اللہ والوں سے گھن آنے لگتی ہے. بتائیے پھر یہ مسلمان در در کا بھکاری نہ بنے گا تو کیا ہوگا, در در کی ٹھوکریں نہ کھائے گا تو کیا ہوگا. تو یاد رکھیے ہمارے بزرگوں نے ایک تاریخ چھوڑی ہے, اور قطب الدین بختیار کاکی کا مثال جو ہوا ہے, اللہ اکبر. آپ کو بزرگان چشت کا جیسا کہ معمول تھا کہ بزرگان چشت کے نزدیک سما روح کی غذا ہے, بزرگان چشت کے نزدیک سما روح کی غذا ہے. وہ سما جو محبوب الہی نے کیا, وہ سما جو غریب نواز نے کیا, وہ سما جو قطب الدین بختیار کاکی نے کیا. اور اللہ اکبر, محفل سما میں مولانا احمد جان کا ایک شعر پڑھا جا رہا تھا, پشت گانے کھنجر تصویر را ہر زمان از غیر جانے کی طرف. یہ شعر پڑھا گیا اور اسی شعر پر آپ کو وجد آیا, اور اسی وجد کی کیفیت میں آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے. اور مشہور ہے ہمارے بزرگوں نے, صوفیہ نے بیان فرمایا ہے کہ جب آپ کی تدفین ہو گئی تو بعد تدفین بھی ایک مقام پر یہ شعر پڑھا گیا اسی جگہ پر بیٹھ کر کے. تو لوگوں نے دیکھا کہ قطب صاحب اس وقت بھی آپ پر وجد کی کیفیت تھی اور آپ کے ہاتھ قبر انور سے باہر آ گئے. یہ اللہ والے ہیں. جب ان کی زندگی اور حیاتی کی یہ شان ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کی حیات کا بیان ہے. ہم ایسے بزرگوں کے دامن سے وابستہ ہیں, اللہ ہمیں ایسے بزرگوں کے دامن سے وابستہ رکھیں اور ان کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. باتیں اور بھی ذہن میں آتی ہے لیکن چونکہ آگے کا پروگرام ہے, مجھے بارگاہ میں حاضری بھی دینا ہے.
हाजिर नहीं दे सका, इसी पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ इस दुआ के साथ। अगर गुफ्तगू के दरमियान कोई गलती हो तो अल्लाह माफ़ कर दे। आमीन। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि व बानी इदारा हज़रत मौलाना गुलाम साहब, हज़रत सैयद अमीर कादरी साहब की जो है गुलपोशी करते हुए, चादरपोशी करते हुए नारे तकबीर और रिसालत से इस्तेमाल कीजिए मोहब्बत के साथ। नारे तकबीर, नारे रिसालत। तो नाज़रीन, सलात व सलाम के साथ इस वीडियो को अब मैं यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जो कि आशिकाने औलिया हैं, आशिकाने अहले बैत हैं। अगले वीडियो में आपसे बहुत जल्दी मुलाकात होगी। जब तक अपना और अपने अहल वयाल का ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।